مسلمانوں، میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا صحابہ اکرام نے شب برات میں آتش بازی کی؟ کیا صحابہ اکرام نے حلوہ پکایا؟ کیا صحابہ اکرام نے قبروں کو سجایا، ان پر چراغا کیا؟ کیا صحابہ اکرام نے پٹاخے چھوڑے؟ کیا صحابہ اکرام نے گاجا باجا کیا اور ڈھوگ رچایا؟ کیا صحابہ اکرام نے تمام خرافات ادا کی؟ کیا صحابہ اکرام نے آپ کو عالم الغیب جانا؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ جب دور صحابہ میں ان چیزوں کا وجود نہیں ملتا، تابعین تبع تابعین کا زمانہ ان سے خالی ہے، تو پھر کیا وجہ ہے یہ ہم ان اعمال شرکیہ اور بدعات و خرافات میں مبتلا ہے؟ مسلمانوں، سمجھو اور ہوشیار ہو جاؤ۔